बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपके साथ मिशेल बुखारी अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ। नाज़रीन, आज ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें अपोजिशन की तकरीबन तमाम पार्टीज़ इकट्ठी थी और इससे पहले भी बड़ा ज़ोर व शोर से बात की जा रही थी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई जाए और इस हुकूमत से जान छुड़ाई जाए और हुकूमत पे जिस तरह से अपोजिशन का ये काम होता है कि तनकीद करे। आज बिलाखिर ये ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हो गई है, तमाम पार्टीज़ इसमें यकजा थीं, बड़ी धुआंधार किस्म की तकरीरें की गई और असल मकसद था कि किस तरह से इस हुकूमत से जान छुड़ानी है, क्योंकि ये हुकूमत करप्ट है। अपोजिशन जमातों के मुताबिक ये हुकूमत डिलीवर नहीं कर पा रही, इस हुकूमत ने महंगाई कर दी है, इस हुकूमत को आवाम का ख्याल नहीं है। और बात कौन कर रहा है, ज़रा ये गौर करने की बात है। बात कर रहा है वो शख्स जो बैठा हुआ है लंदन में, पाकिस्तान आने का रवादार नहीं है और जवाज़ उसके पास ये है कि वो बीमार है। अल्लाह ताला मियां नवाज शरीफ साहब को मुकम्मल सेहत याब करे। और ये लग रहा था कि वो बिल्कुल ठीक ठाक है, खैरियत से हैं, तंदुरुस्त व तवाना है, तो आखिर वो पाकिस्तान आते क्यों नहीं हैं? ये मैं अभी तमहीद बांध रही हूँ, असल मुद्दा जो है उसके ऊपर मैं आगे जाके आऊँगी, जिसकी वजह से मेरा दिल इतना दुखा कि मुझे लगा कि एक तो ये कि जब मैं ये देख रही थी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस और इसमें मैं जिस किस्म की गुफ्तगू सुन रही थी जरदारी साहब की और बिलावल भुट्टो जरदारी की, तो जो एक जिसे कहते हैं ना कि आपका दिमाग जो है और दिल भी खौल रहा होता है, आपका खून खौल रहा होता है, वो हाल हो रहा था। आई डोंट नो कि आप लोगों को ये तकलीफ़ होती है या नहीं होती है, क्योंकि जब हम उन लोगों के मुंह से वो बातें सुनते हैं, हुकूमत के ऊपर तनकीद मैं भी करती हूँ, हुकूमत पे तनकीद आप भी करते हैं, हम सब करते हैं, क्योंकि हुकूमत ज़ाहिर है, ये हुकूमत भी, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ये कोई पारसा है, ये कोई दूध की धुली है, और इस हुकूमत ने बहुत अच्छे काम कर दिए हैं, सारे अवाम को रिलीफ दे दिया है, महंगाई ख़त्म कर दी है और सारे मसाइल हल हो गए। ऐसा नहीं है, हुकूमत डिलीवर नहीं कर पा रही है, जहाँ जहाँ हुकूमत की कोताहियाँ हैं, खामियाँ हैं, उसके ऊपर तनकीद करनी चाहिए। लेकिन तनकीद कर कौन रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तनकीद कर रहे हैं वो लोग जिन्होंने इस मुल्क का 35-40 सालों में कबाड़ा निकाला है, जिन्होंने इस मुल्क का सत्यानाश किया है और जो अभी भी अपने लोगों तक जो बुनियादी उनके हुकूक हैं वो पहुंचाने में नाकाम है। चले PMLN को छोड़ दीजिए, क्योंकि PMLN जो है वो इस वक्त किसी सूबे में उसकी हुकूमत नहीं है, लेकिन पीपल्स पार्टी जो पिछले 35 साल से सिंध की हुकूमत के अंदर मुकम्मल तौर पे एक तरह से शराकतदार, क्या बल्कि ज़ाहिर है सबसे ज़्यादा हिस्सा रहा है पीपल्स पार्टी का, और फिर कराची जैसा शहर जिसका हमने गुज़श्ता दिनों हाल देखा। आज जो मैं बात करने जा रही हूँ, मैं उस मासूम बच्चे की बात करने जा रही हूँ जो चीख चीख कर अपना पाला हुआ मुर्गा जो गंदा पानी पीने की वजह से मर गया, उसको लेकर बिलावल भुट्टो को दुहाई दे रहा है। आप सोचिए कि एक बच्चे के लिए जब वो किसी जानवर को पालता है वो कितनी मोहब्बत से, क्योंकि बच्चे की मोहब्बत बड़ी प्योर होती है, उस बच्चे ने आप ये सोचिए कि ये सिर्फ जानवर की बात नहीं है, ये पानी सिर्फ मुर्गा नहीं पीता या उनके पालतू जानवर नहीं पीते हैं, बल्कि यही पानी ये बच्चा भी पीता है, यही पानी इसके दीगर बहन भाई पीते हैं, यही पानी इसके वालिदैन पीते हैं। और वो बच्चा आज किस तरीके से दुखी दिल के साथ दुहाई दे रहा था कि मेरा मुर्गा इस गंदे पानी की वजह से मर गया, हम भी मर जाएंगे। बिलावल भुट्टो, तुम कब आओगे? आओ और ये गंदा पानी निकालो यहाँ से। क्या तब आओगे जब हम मर जाएंगे? कितने अफसोस की बात है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, आपके ऊपर इंतहाई, अब आपसे क्या सवाल किया जाए? आपको मालूम नहीं कि आपके सूबे के अंदर क्या हो रहा है, और आप बैठे हुए ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में और आप तनकीद कर रहे हैं PTI की गवर्नमेंट के ऊपर, और आप कह रहे हैं कि हम इस गवर्नमेंट को हटाएंगे। आपको कौन हटाएगा? आपके ऊपर कौन तनकीद करेगा? आपसे कौन सवाल करेगा? आपसे कौन जवाब मांगेगा? कौन हिसाब मांगेगा? बहुत अफसोस होता है जब इस तरह के लोग इस तरह की आके बातें करते हैं और पारसा बन के बैठ जाते हैं, और फिर वो आवाम, वो बेचारे अवाम, वो बुनियादी हुकूक से महरूम अवाम, उनको ऐसे ऐसे ख्वाब दिखाए जाते हैं कि वो अपनी तकलीफ़ों को भूल जाते हैं, ऐसे ऐसे झूठे दावे किए जाते हैं, ऐसे ऐसे झूठे वादे किए जाते हैं, ऐसा ऐसा प्रोपेगेंडा किया जाता है। उनको ये बताया जाता है कि हम ही तुम्हारा सब कुछ हैं, हम ही यहाँ तुम्हारे पीरो मुर्शिद हैं, हम ही जैसे तुम रह रहे हो, तुम हमारे ग़ुलाम हो और तुम्हें हमें ही वोट देना है।
چاہے ہم تمہیں جس حال میں بھی رکھیں. ہمارا مائنڈ سیٹ ایسا بنا دیا گیا. اور سندھ کے عوام کی اگر آپ حالت زار جا کے دیکھیں, یہ تو اب سوشل میڈیا کی وجہ سے لوگوں کو کچھ تھوڑا سا حوصلہ ہوا ہے, ان کو یہ پتہ چلا ہے کہ ان کی آواز بھی کہیں سنائی دی جا سکتی ہے تھینکس ٹو سوشل میڈیا. ادروائز یہ آواز تو دب جاتی تھی, یہ آواز تو نکلتی ہی نہیں تھی, یہ آواز تو دبا دی گئی تھی, یہ آواز تو پہنچتی ہی نہیں تھی آگے تک. لیکن اب یہ جو آوازیں اٹھائی جا رہی ہیں, ڈریں ان آوازوں سے. بلاول بھٹو صاحب آپ ڈریے, مریم بی بی آپ ڈریے, نواز شریف صاحب آپ آئیے واپس, آپ خیریت سے ہیں, صحت مند ہیں, آ کے یہاں پر کیسز کا سامنا کریں. اگر آپ اتنے پارساں ہیں, اتنے سچے ہیں, آپ پہ جھوٹے مقدمات بنائے گئے ہیں, آپ کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے بقول آپ کے, تو آئیے نا, آ کے جواب دیجئے, آ کے فیس کیجئے. آپ ایک پولیٹیکل لیڈر ہیں, آپ کے جو سپورٹرز ہیں, آپ کے جو ووٹرز ہیں, آپ ان کو جواب دیں. آ کے پاکستان کے اندر بیٹھیں, انہی مسائل کے اندر. آپ لندن کی پرفضا جو فضائیں ہیں اور ہوائیں ہیں, آپ ان میں آ رہے ہیں, جا رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں اپنی لائف کو. اور یہاں پر آپ کے عوام, اگر آپ کو حکومت سے پرابلم ہے تو یہاں آ کے بات کیجیے. اگر آپ کا بیانیہ فوج کے خلاف ہے تو یہاں آ کے بات کیجیے. اگر اتنا آپ میں دم ہے تو یہاں آ کے کہیے نا کہ آپ کیا چاہتے ہیں, آپ کیا کر سکتے ہیں. آپ اس عوام کو پھر نجات دلائیے نا اس حکومت سے. اور پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ سے تو میں اتنا ہی کہہ سکتی ہوں کہ شرم کیجیے, اپنی غلطیوں کو تسلیم کیجیے, ایڈمٹ کیجیے. یہ ریئلائزیشن بہت بڑی ریئلائزیشن ہوتی ہے, یہ ریئلائزیشن بہت امپورٹنٹ ہے. چھوڑ دیں اس سیاست کو. اس دنیا سے نہ آپ اس دنیا میں کچھ لے کے آئے ہیں, اکیلے آئے ہیں, اور نہ ہی آپ نے اس دنیا سے کچھ لے کے جانا ہے. تو آپ نے وہ ایمان لے کے جانا ہے تو آپ نے وہ حساب کتاب لے کے جانا ہے جو وہاں پر ہونا ہے, لے کے جانا ہے. تو آپ نے اپنا عمل لے کے جانا ہے, اور یہ رعایا ہے آپ کی, آپ اس کے ذمہ دار ہیں. آپ سندھ حکومت کے کرتے دھرتے ہیں, اور آپ کا یہ کام ہے کہ آپ ان لوگوں کو انصاف پہنچائیں. سو اس بچے کی دہائی, یہ صرف اس بچے کی دہائی نہیں ہے, یہ تو ہم تک پہنچ گئی سوشل میڈیا کے ذریعے. اس کے علاوہ کیا کیا ظلم روا رکھا جاتا ہے اس طرح کے پسماندہ علاقوں کے اندر, کس قسم کی بنیادی سہولیات سے محروم رکھا جاتا ہے ان لوگوں کو. پانی جیسی بنیادی سہولت, بہت افسوس کی بات ہے. خدا کے لیے سوچئے کہ آپ کیا کر رہے ہیں, آپ اپنے عوام کے لیے کیا سہولیات دے رہے ہیں. آپ ذرا جا کے دیکھیے تو صحیح کہ جب سیلاب آتے ہیں, لوگوں کے گھروں میں جب پانی آ جاتا ہے. کراچی میں آپ نے دیکھا نا, کراچی کے لوگوں نے بھی دیکھا, اور انہوں نے یہ محسوس کیا کہ یہ کتنی بڑی تکلیف ہے, یہ کتنی بڑی اذیت ہے. جو ہر سال ہم دیکھتے ہیں کہ جن علاقوں میں یہ اس طرح سے نشیبی علاقوں میں سیلاب آتا ہے, پانی آتا ہے, لوگوں کے گھروں میں جس طرح سے پانی چلا جاتا ہے اور جو ان کا حال ہوتا ہے. اور یہ بچہ سیلاب متاثرین میں سے ہے, اس کی فیملی آلریڈی تکلیف میں ہے, اور اوپر سے یہ ایک اور المیہ جو اس بچے کے لیے شاید آپ کو یا مجھے اس طرح سے محسوس نہیں ہوگا, لیکن جس طرح سے وہ بچہ اس ظلم کا, اس تکلیف کا اظہار کر رہا ہے, میرے خیال میں اگر کوئی درد دل رکھتا ہے, اگر کوئی احساس رکھتا ہے, تو وہ ضرور محسوس کرے گا. لیکن ایسا لگتا ہے کہ ہماری جو اشرافیہ ہے, ہماری جو پولیٹیشنز ہیں, ان کے دل بھی پتھر ہو چکے ہیں, ان کا احساس بھی مر چکا ہے. اب انہیں محسوس ہی نہیں ہوتا کسی کا دکھ, کسی کی تکلیف. اس سے پہلے کہ یہ لوگ اور ان کا غصہ بپھر جائے اور خدا نہ خواستہ کوئی سول وار شروع ہو جائے, میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ ہمارے عوام بھی امیون ہو چکے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ ہمارے عوام بھی انسینسٹیو ہو چکے ہیں. ہمارے عوام بھی اب اپنی تکلیف کا اظہار نہیں کرتے, ہمارے عوام اب سوال نہیں کرتے, ہمارے عوام مایوس ہو چکے ہیں. ڈریے, خدا کے قہر سے ڈریے. ان لوگوں کو انصاف, ان لوگوں کو بنیادی سہولیات پہنچائیے. صاف پینے کا پانی, آپ کے گھروں میں تو منرل واٹر آتا ہے, پتہ نہیں وہ بھی پاکستان کا ہے یا باہر سے امپورٹ کیا جاتا ہے. آپ تو زیادہ عرصہ چلے جاتے ہیں ملک سے باہر, لیکن یہاں کے بچے, اس ملک کے, اس مٹی کے بچے, ان کا قصور کیا ہے؟ ان کے ساتھ یہ رویہ, ان کے ساتھ اس قدر ڈسکریمنیشن, اتنا گندا پانی وہ پینے پہ مجبور ہیں. کئی علاقے تو ایسے ہیں جہاں پینے کا پانی ملتا نہیں, اور میلوں دور لوگوں کو جا کے وہاں سے پانی بھرنا ہوتا ہے, اور وہ بھی گدلا پانی, وہی پانی جہاں سے جانور پانی پیتے ہیں, وہی تالاب یا وہی جو جوہر ہیں جہاں سے جانور بھی پانی پی رہے ہیں, جہاں سے انسان بھی پانی پی رہے ہیں. کس کی ذمہ داری ہے؟ اس کا ادراک کیجئے, یہ آپ کی ذمہ داری ہے.
بلاول بھٹو زرداری صاحب، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. زرداری آصف علی زرداری صاحب، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. مریم بی بی، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. عمران خان صاحب، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. عثمان بزدار صاحب، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. خدا را اپنی ذمہ داریوں کو قبول کرنا سیکھیے. اس سیاست سے یہ جو نمبر گیم ہے اور یہ جو پوائنٹ سکورنگ ہے، اس کو چھوڑ دیجیے. بس یہ میسج تھا، کیونکہ کہاں اے پی سی میں دعوے اور کہاں حکومت پہ تنقید اور کہاں آپ کا اپنا یہ حال اور آپ کے اپنے لوگوں کا یہ حال. غور کرنے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، ضرور شیئر کریں. اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.